हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। जो सीपेक के हवाले से शुरू से ही बहुत तनकीद होती रही है हुकूमत पे। रज़ाक दाऊद साहब का जो नई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उस वक्त उनका जो बयान आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट है सीपेक प्रोजेक्ट्स का, इनको देखने की ज़रूरत है, इस पर भी बहुत तनकीद हुई। और उसके बाद भी जब आसिम बाजवा साहब और खालिद मंसूर साहब की बात हुई है तब भी यही गुफ्तगू हुई है कि शायद इतनी तेज़ी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत प्रोजेक्ट्स को आगे नहीं बढ़ा सकी जो शायद चीनी हुकूमत भी चाहती थी। और बहुत सी क़यास राय हुई है कि ये जो स्लो पेस रही है प्रोजेक्ट्स की, इसकी वजह यही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत इसको मैनेज नहीं कर पाई। इस सारे मामले के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मुशाहिद हुसैन साहब। ये सेनेटर हैं और सेनेट की जो कायमा कमेटी बराए दिफा है उसके सरबराह भी हैं। वेलकम टू द शो सर। जी मुशाहिद साहब, सर किस तरह देख रहे हैं आप ये जो एकदम तब्दीली हुई है, एंड वुड यू से, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है ना सर, डू यू थिंक कि ये इट्स अ डिसीजन दैट वाज लॉन्ग ओवरड्यू? Well, it may have been long overdue, but it was a surprising decision. Sudden किया है. I think ये प्राइम मिनिस्टर का एक स्टाइल हो गया फायरिंग का, कि पहले कई दफा वो कहते हैं कि जी आप इस्तीफा ना दें। इनको लास्ट ईयर जब ये मुतनाज़े हो गए थे वो पापा जॉन और वो बिजनेस इश्यूज पर, और काफी आपने स्टेटमेंट्स भी देखे थे, उस वक्त इन्होंने सुना था कि इस्तीफे की बात की है तो प्राइम मिनिस्टर का अभी ये ना इस्तीफा दें, तो फिर उनको खुद फारग कर दिया गया। यही पैटर्न उन्होंने इख्तियार किया था फॉर हफीज शेख साहब। उनको भी कहा गया कि अभी आप ठहरे, आप इस्तीफा ना दें, तो उनको भी असद उमर साहब को खुद जब फाइनेंस मिनिस्ट्री से फारग किया था, सुना था व्हाट्सएप पर फारग किया था। फिर जहांगीर तरीन को भी, तो एक पैटर्न है, सरप्राइज है। लेकिन ये मेरे ख्याल में माफ करिएगा सर, मैं आपकी अब बात काट रही हूँ। तो आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि आसिम बाजवा साहब इज द लेटेस्ट कैजुअलिटी ऑफ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान्स वे ऑफ डूइंग गवर्नेंस। जी, ही हैज बीन एक्चुअली सैक्ड। तो वो मतलब है कि और वो उनके लिए भी सरप्राइज था, सबके लिए सरप्राइज था। लेकिन मैं समझता हूँ बुनियादी फैसला ठीक फैसला है। अब ये प्राइम मिनिस्टर का फैसला था, असद उमर साहब की नॉमिनेशन थी, क्योंकि ये खालिद मंसूर साहब जो हैं अच्छे, इज अ क्रेडिबल सिविलियन फेस, प्रोफेशनल है, चाइनीज कंपनीज को जानते हैं, प्राइवेट सेक्टर से हैं, सो ही आई थिंक ही क्वालिफाइज फॉर दिस स्लॉट। और ये उनके कॉलीग भी रहे हैं एंग्रो में, तो उन्होंने रेकमेंड किया होगा और प्राइम मिनिस्टर ने एक्सेप्ट किया होगा। लेकिन ये जिस तरीके से किया है वो शायद सरप्राइज लोगों के लिए होगा। लेकिन ये फैसला दुरुस्त है इस वक्त सीपैक के हवाले से, और इस वक्त सीपैक को आगे लेने के लिए जो चैलेंजेस हैं, I hope he is able to overcome that, but he is the right choice. बट सर ये क्यों आप बात कर रहे हैं कि ये क्या ऐसे चैलेंजेस हैं जो आपके ख्याल में आसिम बाजवा साहब जो थे वो मैनेज नहीं कर पा रहे थे और अब खालिद मंसूर साहब जो है वो मैनेज कर पाएंगे? आई मीन बेसिकली इंडिविजुअल कैपेसिटी की बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का ओवरऑल अप्रोच इज नॉट द इशू। मेरे ख्याल में बेसिक था कि आई थिंक आसिम बाजवा साहब को अपार्ट फ्रॉम द कंट्रोवर्सी जो पापा जॉन वगैरह की हुई, वो तो अलग थी, वो तो ऑपोजिशन की तरफ से तनकीद थी। लेकिन ये मेरे ख्याल में इनके जो सेटअप के अंदर एडजस्ट नहीं कर पाए। इनके शिबली फराज साहब से मसाइल थे, मुझे ये मालूम है, जब ये स्पेशल असिस्टेंट थे इंफॉर्मेशन के। इनके पार्लियामेंट्री कमेटी और सीपेक के साथ मसाइल थे, इनके असद उमर साहब के साथ भी मसाइल थे। तो वो एक चेन ऑफ कमांड था। और मेरे ख्याल में एट दिस स्टेज शायद मुझे लगता है कि आसिम बाजवा साहब की जो सपोर्ट बेस थी, जो पिंडी से आती थी, शायद वो पिंडी ने भी हाथ उठा लिया और वो फिर कमजोर हो गया और उसमें लोगों के ख्याल से डिलीवर नहीं कर सके। और दूसरा एक इंस्टीट्यूशनल इशू है आरफा साहिबा, 5 मुख्तलिफ तंजीमें काम कर रही हैं। देखें जी, कैबिनेट कमेटी ऑन सीपैक, स्टीयरिंग कमेटी ऑन पाक चाइना रिलेशंस एंड सीपैक, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, फिर प्लानिंग कमीशन भी है, और फिर सीपैक अथॉरिटी भी है। उसके अलावा पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन सीपैक, वो ओवरसाइट बॉडी भी है। तो वो कोऑर्डिनेशन के इश्यूज आ रहे थे, चाइनीज कंपनीज कंप्लेन कर रहे थे, स्लो डाउन की बात भी हो रही थी। और खास तौर पे अब जो नया फेज है जिसमें प्राइवेट सेक्टर की हम बात करते हैं, वो कौन सा फेज है? इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फेज, रीलोकेशन ऑफ चाइनीज इंडस्ट्री
اور اس میں اسپیشل اکنامک زونز بننے ہیں. صحیح. اور تو وہ بڑا خاص فیز ہے جس میں آپ کے جاب جنریٹ ہوں گے. سر اگر میں آپ کو یہاں آپ کی بات کاٹ سکوں, دو چیزیں ہیں سر. ایک تو آپ نے پنڈی کی سپورٹ کی بات کی, کیا اس کا تعلق وہ پاپا جونز کی کنٹروورسی سے ہے جس کا آپ نے ذکر کیا, یا کیونکہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے تھے باجوہ صاحب تو آپ کے خیال میں اس کی وجہ سے وہ سپورٹ جو تھی وہ دیٹ ڈس اپیئرڈ؟ میرے خیال میں دونوں چیزیں اکٹھی ہوئی ہیں. ایک تو وہ جو کنٹروورسی کی وجہ سے وہ کمزور ہو گئے, اور آپ کو پتا ہے جو فوجی سسٹم ہے, فوجی کلچر از اے ویری کوائٹ کلچر. وہ خاموشی سے کام کرنا چاہتے ہیں. they don't want to draw attention to themselves, they don't want to make themselves controversial. تو ایک سینئر پرسن جو لیفٹیننٹ جنرل رہا ہے, کور کمانڈر رہا ہے, ڈی جی آئی ایس پی آر رہا ہے اور سارا کچھ, اور وہ ایکسپرٹیز بھی ہے ٹویٹنگ وغیرہ ہے اس ٹائپ کی چیزیں میں, جب وہ جنرل رائی تھے آرمی چیف, تو وہ اس کے بارے میں اتنی کنٹروورسی آنی شروع ہوگی پولیٹیکلی بھی اور ادروائز بھی, اور کانفلکٹ آف انٹرسٹ ایشوز بھی شروع ہو گئے. اور پھر دوسرا یہ جو تھا کہ پلس جو پولیٹیکل ٹیم ہے عمران خان صاحب کی, وہ اس سے لیک آف کمفرٹ ہو گیا, لیک آف کمیونیکیشن ہو گیا. تو مجھے میری رپورٹ یہ بھی ہے کہ جو ان کی میٹنگ بھی ہوئی تھی اسٹیئرنگ کمیٹی کی منڈے کو, جس میں اسد عمر صاحب پریزائڈ کر رہے تھے, ان میں کوئی ان کا بیک اینڈ فورتھ بھی ہوا تھا. تو آئی تھنک وہ بیسکلی اٹ واز اے ڈیسیژن taken on the recommendation of Asad Umar Saab, because he's now in the driving seat on CPEC, اور Prime Minister went along with it. لیکن یہ فیصلہ ان کا تھا, اور نہ چائنا کو معلوم تھا, نہ فوج کو میرے خیال میں معلوم تھا. اچھا سر, تو یہ جو آپ بولیں کہ اب بیسکلی آصف باجوہ صاحب ڈیلیور نہیں کر پا رہے تھے, جو آپ نے جیسے کہا کہ انسٹیٹیوشن مسئلہ یہ ہے کہ بہت زیادہ کمیٹیز اور مطلب کہ بہت سارے لیولز کے اوپر سی پیک سے ڈیل کیا جا رہا ہے, تو سر کیا یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے آنے کے بعد کا ایک مسئلہ ہے کہ انہوں نے اتنے زیادہ لیئرز کریٹ کر دیے ہیں, سی پیک از بینگ ڈیلٹ ود؟ اب آپ نے غالباً جو پچھلا انٹرویو دیا اس ایشو پہ آپ نے ون ونڈو آپریشن کی بات کی, تو کیا یہ تبدیلی ہوئی ہے, یا کیونکہ جیسے اسد عمر صاحب کا جو آرگیومنٹ ہے کہ اب فیز تبدیل ہو گیا سی پیک کا, تو یہ جو ویریس لیئرز ہیں ان کے اوپر مسئلہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں جی, جب سی پیک شروع ہوا تھا میاں صاحب کے زمانے میں, وہ کیا تھا, اس میں سب سے پہلا ایشو تھا جو اب آ رہا ہے, یہ کر رہے ہیں, پہلے نہیں کیا, وہ پولیٹیکل اونرشپ کا تھا, کہ انہوں نے اون کیا کہ سی پیک ہمارا پروجیکٹ ہے, اس کو لے کے چلیں گے. وہ کس نے اون کیا؟ پرائم منسٹر آف پاکستان میاں نواز شریف صاحب. اس کے بعد کیا کس نے اون کیا؟ منسٹر آف پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ احسن اقبال صاحب. یہ دو لیئرز ہو گئے. ایک پارلیمنٹری کمیٹی آن سی پیک بنی 2015 میں, جس کا میں چیئرمین تھا, اور وہ پارٹی میں 21 ممبرز تھے, جس میں میجورٹی چھوٹے صوبوں کی تھی اور اپوزیشن بھی ریپرزینٹیو تھی. اسد عمر صاحب اور شبلی فراز اس میری کمیٹی کے ممبرز تھے. تو وہ سی پیک میں اس میں, اور ہم نے ہمارا کیا رول تھا کہ ہم نے صوبوں کو وفاقی حکومت سے جوڑا, ہم نے کوارڈینیشن کی اور پارلیمنٹ کی اونرشپ لے لی ہم نے, اور کنسنسس کر لیا سیاسی جماعتوں میں سی پیک از دا وے فارورڈ, جو ہم نے کروایا پارلیمنٹری کمیٹی. سو کلیئر تھا اس وقت, نہ سی پیک اتھارٹی تھی, نہ کوئی اسٹیئرنگ کمیٹی تھی, اور نہ یہ کھچڑی تھی کہ فلانی منسٹری ہے فلانی منسٹری ہے. اور شروع میں جیسے آپ نے بھی کہا کہ کچھ بیانات آئے تھے ان کی حکومت کے جو غیر ذمہ دارانہ تھے, جو چائنا کے بارے میں اور سی پیک کے بارے میں انہوں نے غلط بیانات دیے, اور اس سے سی پیک کا سلو ڈاؤن میں ایک تعصب بھی ملا اور لگا کہ یہ گڑبڑ ہے. پھر جنرل باجوہ ٹو انٹروین, قمر جاوید باجوہ یعنی کہ جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے, وہ چائنا گئے, شی جن پنگ سے ملے, انہوں نے اونرشپ بھی لی, پارلیمنٹ نے اونرشپ لی, اور پھر سی پیک آن ٹریک ہوا. تو اب یہ ان کو بھی اب چاہیے, they have to get the act together. مثلا ہم نے بات کی, میں نے ابھی اسپیشل ون ونڈو آپریشن کی. اب ون ونڈو آپریشن کون کرے گا؟ اسپیشل اکنامک زونز کے, وہ کرے گا بورڈ آف انویسٹمنٹ کے نیچے آتی ہیں. اور بورڈ آف انویسٹمنٹ میں عارفہ صاحبہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ 4 مختلف چیئرمین تبدیل ہو چکے ہیں اس دور میں. 4 مختلف چیئرمین. اگر آپ کا ٹیلیور ہی کسی کا نہیں, آپ پتہ نہیں کون چیئرمین ہے, اب ایک سیکرٹری لگائی ہے انہوں نے, کوئی خاتون ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ابھی چین آف کمانڈ میں کلیئرٹی آنی پڑے گی. اگر آپ نے اس کو فل سپیڈ ہیڈ سے لے کے چلنا ہے, پرائیویٹ سیکٹر کا رول ہونا ہے, تو ایک تو انہوں نے ایلیویٹ کر دیا ہے اسٹیٹس کو, کہ جو خالد منصور کو انہوں نے اسپیشل اسسٹنٹ آن سی پیک افیئرز بنا دیا, یعنی کہ وہ اب کیبنٹ میں بیٹھیں گے, اور سی پیک کی ایک قسم کی منسٹری بن گئی ہے سو ٹو اسپیک, یا منسٹریل اسٹیٹس مل گیا, کیبنٹ رینک مل گیا سی پیک کے جو اسپیشل اسسٹنٹ. تو جو اچھی بات ہے کہ اس کا مطلب ایلیویٹ ہو گیا. لیکن یہ جو کھچڑی بنی ہوئی ہے 5 اداروں کی,
اس میں کیا چین آف کمانڈ ہوگا اور ون ونڈو آپریشن. دس از دا بگیسٹ چیلنج. کوآرڈینیشن کریں, لال فیتا کاٹیں اور سیکیورٹی پرووائڈ کریں. ٹھک ٹھک ٹھک. کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے یہ جو ماضی میں ہوا. اچھا دیکھیں یہ نہ بھولیں کہ میاں صاحب کے دور میں فرسٹ فیز آف سی پیک آن ٹریک چلا اور کامیابی سے چلا.